बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहीद अरशद शरीफ के कत्ल की FIR दर्ज होते ही नया धमाका हो गया है। और एक जानिब तो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की वो रिपोर्ट जो हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं करवाना चाह रही थी या तात्तुल का शिकार थी और उसमें डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाए जा रहे थे, वो मंजर आम पर आ गई है। तो वहीं दूसरी जानिब क्या इस कत्ल में नवाज शरीफ नामजद हो सकते हैं? क्या नून लीग के साथ एक गेम हो चुकी है? ये बड़ा बारीक नुक्ता है। इस हवाले से बड़ी अहम तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान के करीबी अशखास के गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है और उसी तर्ज की गिरफ्तारियों और मुकदमात का आगाज हो रहा है जो पिछले चंद महीनों में देखने में आई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान इस चीज को किस तरह लेते हैं, ये भी एक अलग सवाल है। नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अज खुद नोटिस लिया। 5 रुकनी लार्जर बेंच बनाया गया, उसने समाअत की अरशद शरीफ के कत्ल के केस की। FIR आज के दिन यानी कि 6 दिसंबर बरोज मंगल 12 बजे से पहले दर्ज करने का हुक्म दिया गया। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने फौरी तौर पर जमा कराने का हुक्म देकर समाअत जो है वो मुलतवी की। अब FIR तो दर्ज कर ली गई है, लेकिन पुलिस ने इंतहाई होशियारी दिखाते हुए अरशद शरीफ के लवाहिकीन के होते हुए लवाहिकीन की बजाय सरकार की मुद्दईयत में एक FIR दर्ज की है। और क्या ये हुकूमत की ख्वाहिश के मुताबिक FIR है या नहीं, ये बड़ा एक नुक्ता है जो इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अरशद शरीफ कत्ल केस में फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट सामने आ गई है, जिसमें तहलका खेज इंकशाफात किए गए हैं। फैक्ट फाइंडिंग में इंकशाफ किया गया कि अरशद शरीफ को एक मंसूबा बंदी के तहत कत्ल किया गया और अरशद शरीफ के मुकदमात और उनसे जुड़े खतरात जो थे, यानी उन पर जो केसेस थे, उन केसेस की वजह से उनकी जिंदगी को खतरात थे, उसी वजह से अरशद शरीफ मुल्क छोड़ने पर मजबूर हुए। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी रिपोर्ट में बताया गया कि बज़ाहिर अरशद शरीफ को UAE छोड़ने पर भी मजबूर किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि फैसल वाडा को भी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने तलब किया। फैसल वाडा ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को न शवाहिद दिए और ना ही बयान जमा करवाया, यानी फैसल वाडा भी झूठे साबित हुए। रिपोर्ट के मुताबिक फैसल वाडा ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी से तहरीरी सवालनामा मांगा, ताहम उन्होंने सवालनामे का ताहाल जवाब जमा नहीं कराया। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी रिपोर्ट का ज्यादातर हिस्सा लोगों से किए गए इंटरव्यूज पर मुश्तमिल है, जबकि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी में अरशद शरीफ पर मुकदमात दर्ज कराने वाले 9 अफराद में से सिर्फ 2 अफराद पेश हुए और दोनों अफराद ने अहम इंकशाफात भी किए। ये प्रॉक्सीज होती हैं, किसी भी बंदे को उठाकर कहा कि फलां पर मुकदमा दर्ज कर दो। अब इन 2 अफराद ने अहम इंकशाफात किए। तफसीलात के मुताबिक अरशद शरीफ कत्ल केस में मुकदमे के मुद्दई ने कराची में ARY और अरशद शरीफ पर मुकदमा दर्ज कराने से मुतालिक सब कुछ बता दिया। अरशद शरीफ कत्ल केस में फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट में बताया गया है कि मुकदमात दर्ज कराने वाले 9 अफराद में से सिर्फ 2 अफराद पेश हुए। कमेटी में पेश होने वाले दोनों अफराद ने कहा कि ARY और अरशद शरीफ पर मुकदमात ज़ाब्ते के तहत दर्ज नहीं कराए गए और अरशद शरीफ ARY के खिलाफ मुकदमात में हुकूमत की मंजूरी नहीं ली गई। रिपोर्ट में कहना है कि अरशद शरीफ और ARY के खिलाफ मुकदमात दर्ज कराने वालों को तलब किया गया। अरशद शरीफ पर पाकिस्तान में दर्ज तमाम मुकदमात कवायद और ज़वाबित के खिलाफ हैं। फिर सवाल यह है कि वो कौन था जो ये मुकदमात दर्ज करवा रहा था। अब यहाँ पर अरशद शरीफ कत्ल की FIR भी सामने आ चुकी है। FIR SHO थाना रमना जो इस्लामाबाद पुलिस की मुद्दईयत में दर्ज हुई है। अरशद शरीफ कत्ल की रिपोर्ट 26 अक्टूबर को ज़ेरे दफा 174 के तहत दर्ज की गई। FIR के मुताबिक अरशद शरीफ की मौत आतिशी असले की गोली लगने से हुई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल किया गया। FIR में खुर्रम अहमद और तारिक अहमद वसी को नामजद किया गया है और तफ्तीश होमिसाइड यूनिट के हवाले की जा रही है। वाज़ेह रहे कि पुलिस ने शहीद सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल की FIR
والدہ کی مدعیت کے بغیر ہی درج کیا، ورثہ موجود ہیں۔ ایسی ایف آئی آر تب درج کی جاتی ہیں جب کوئی لاوارث ہو، عرش شریف کے اہل خانہ موجود ہیں، ان کے ورثاء موجود ہیں، پوری قوم ان کی وارث ہے، اور پوری قوم نے یہ میسج بھی دیا۔ اس سب کے اندر عرش شریف کی اہلیہ جویریہ صدیق کا کہنا ہے کہ یہ ایف آئی آر ہم نے درج نہیں کروائی، تھانہ رمنا والے ہمارے رشتہ دار نہیں ہیں، نہ ہی یہ عرش شریف کے لواحقین ہیں۔ جبکہ ماہر قانون بیرسٹر اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ عرش شریف کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج نہ کرنا غلط ہے۔ اگر تو آپ سچے ہیں، اگر تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر کیا ایشو ہے؟ آپ اہل خانہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کرنے سے کیوں ڈر رہے ہیں، کیوں کترا رہے ہیں؟ خدا کا خوف کریں، یہ ظلم کی انتہا ہے، یہ بھی ظلم ہے۔ اور سٹیٹ پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، حکومت پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، مقدمات ان کے دور میں درج ہوئے، عرش شریف ان کی وجہ سے ملک چھوڑ کر گئے، یہ وہ وجوہات تھی جن کی وجہ سے وہ ملک چھوڑنے پر مجبور ہوئے، اور وہی آج بنے ہیں اہل حوث، مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کریں، کس سے منصفی چاہیں۔ تو خدارا انصاف ہوتا ہوا کم از کم نظر تو آئے، جو ہلکا پھلکا نظام انصاف نظر آتا ہے اسے ہونے تو دیں۔ اور امید ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان آج اکھاڑ کر رکھ دے گی اسلام آباد پولیس کو، اور برہمی کا اظہار کرنا چاہیے آنریبل چیف جسٹس کو، اور یہ نظام عدل اور نظام انصاف کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے۔ جبکہ اس سب کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ عرش شریف کے حوالے سے اعتزاز احسن نے بھی بڑی اہم بات کی ہے۔ اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ عرش شریف کا قتل ٹارگٹڈ اور کنٹریکٹڈ آپریشن تھا۔ اگر یہ اس طرح سے تھا تو تسنیم احمد نے جو لندن میں پریس کانفرنس کی آن دی ریکارڈ وہ یہ باتیں کر رہا ہے، تو پھر اس میں وہ لوگ بھی نامزد ہو جاتے ہیں جن لوگوں کے نام لیے گئے، ان سے تحقیقات ہونی چاہیے۔ بلکہ آپ یہ سنیں کہ اعتزاز احسن صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ نہ ملے تو پھر پولیس کی مدعیت ہو سکتی ہے، ورنہ تو والدہ اگر کہتی ہے کہ میری مدعیت میں ہوگی تو اور کسی کی مدعیت میں نہیں ہو سکتی۔ پولیس تو اس میں ایک طرح سے خود فریق ہے ایز ریاست بنام جو بھی ملزم ہوگا، اسٹیٹ ورسز سو اینڈ سو۔ اسٹیٹ میں آتی ہے پولیس خود مدعی اسٹیٹ میں نہیں ہو سکتی۔ پولیس کو مدعی واضح ہے کہ یہ ٹارگیٹڈ اور کانٹریکٹڈ آپریشن تھا۔ تسنیم حیدر ہے، اس نے ایک جو بیان دیا ہے، کوئی اسے مشاورت کی گئی یا اس کو یہ تلقین کی گئی، یہ دستاویز ہے عدالت کے لیے، اٹ از ایویڈنس کہ وہ بات کر رہا ہے لندن میں، بات کر رہا ہے آن دی ریکارڈ، ان کو پیش کرنا پڑے گا گواہ کے طور پہ۔ میرا خیال ہے جو میاں نواز شریف صاحب کو سب سے بڑی دشواری آئے گی وہ آ رہی ہے لندن سے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے سنا، یعنی کہ نواز شریف کو اس قتل کیس میں جو سب سے بڑی دشواری ہے وہ لندن سے آ گئی ہے، اور گواہ کے طور پر تسنیم احمد کے بیان اور اسے پیش ہونا چاہیے، اور اس طرح سے اس میں نواز شریف نامزد بھی ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب آپ اعظم سواتی کا کیس بھی دیکھ لیں، ملک بھر میں کیسے مقدمات درج ہو رہے ہیں۔ انہوں نے ایک جگہ تقریر کی، 400 تھانوں میں ایف آئی آر درج ہو گئی۔ پھر عمران ریاض کا معاملہ تھا، ملک بھر میں ایف آئی آر درج کی جا رہی تھی۔ واقعہ ایک جگہ ہوتا ہے اور ملک بھر میں مقدمے بنتے ہیں، عجیب مذاق بن گیا ہے۔ پھر پی ٹی آئی کے رہنما سلمان احمد کے خلاف بھی مقدمہ درج ہوا ہے، اور تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف جو ہے مقدمات درج ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ تربت کے اندر یہ جو پی ٹی آئی کے رہنما سلمان احمد جو گلوکار ہیں، ان کا مقدمہ درج ہوا ہے، اور مقدمے میں کہا گیا ہے کہ سلمان احمد نے ادارے کے سابق سربراہ کے خلاف نفرت انگیز تقریر کی۔ اس سے قبل پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کے خلاف دوبارہ کراچی کے تھانے میں مقدمہ درج ہوا ہے۔ مقدمہ ملکی ادارے کے خلاف نفرت اور اشتعال پھیلانے کی دفعات کے تحت درج ہوا۔ مدعی مقدمہ نے کہا کہ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل نے ادارے کے سابق سربراہ کے خلاف نفرت انگیز تقریر کی۔ شہباز گل عوام کو ادارے کے خلاف، افسران کے خلاف بھڑکا رہے تھے۔ تو ناظرین اکرام، ادھر سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ چیزیں اب کس نہج پر جا رہی ہیں۔ وہیں دوسری جانب عرش شریف کا جو کیس ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے بہت سی امیدیں جاگ چکی ہیں۔ آج خود نوٹس انہوں نے لیا ہے۔ امید ہے کہ عدلیہ پر جو تھوڑا سا ہمارا اعتماد ہے وہ برقرار رہے گا اور قوم مایوس نہیں ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔